السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین و سامعین، امید کرتا ہوں کہ آپ تمامی حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے. بہت سارے ساتھی مجھے کمنٹ کرتے ہیں، کال کرتے ہیں اور مجھ سے پوچھتے ہیں کہ نوشاد بھائی، آپ یوٹیوب کے لیے کون سا ایپ یوز کرتے ہیں اور کس طریقے سے ویڈیو بناتے ہیں، ہمیں بھی بتلائیے. میں سب کو علیحدہ علیحدہ جواب نہیں دے پاتا ہوں، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ میں اس پر ایک ویڈیو بنا دوں جس کے اندر میں یہ بتلا دوں کہ میں صرف ایک دو فوٹو اور MP3 کو یوز کر کے کس طریقے سے اپنے چینل کے لیے ویڈیو بناتا ہوں. میں آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو پورا وہ طریقہ بتلانے والا ہوں، لاسٹ تک میں اس کو دیکھیے گا، اور اگر کچھ سمجھ میں نہ آئے تو مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں اس کا جواب دے دوں گا. سب سے پہلے ہمیں اپنے موبائل سے کین ماسٹر کو اوپن کر لینا ہے. یہ کین ماسٹر اوپن ہو گیا. تین آپشن میں سے پہلے آپشن کو چوز کیے، پھر میڈیا کو دبائیں گے، پھر بیک گراؤنڈ سلیکٹ کر لیں گے، جو بھی بیک گراؤنڈ آپ کو پسند ہو. یہ ایک بیک گراؤنڈ ہم نے لے لیا. اب جتنی دیر کا ویڈیو ہو اتنی دیر تک اسے کھینچ دینا ہے لاسٹ تک. جیسے ایک منٹ کا ویڈیو بنایا ہے بنانا ہے تو ایک منٹ تک ہم نے کھینچ دیا. اب اس کے بعد لیئر میں جائیں گے اور کوئی ایک فوٹو چوز کر لیں گے. جیسے یہ دارالعلوم دیوبند کا فوٹو ہم نے چوز کیا. اب اس کو یہاں برابر ملا کے سیٹ کر دیں گے اور اس فوٹو کو بھی لاسٹ تک کھینچ دیں گے. جتنی دیر تک ویڈیو چلانا ہو اتنی دیر تک فوٹو کو کھینچ دیں گے. اب اس فوٹو کو ہم ایڈجسٹ کر لیتے ہیں، ذرا سا خوبصورت لگے دیکھنے میں. دیکھیے آپ اپنے حساب سے کر لیجئے گا، جتنا لائٹنگ دینا ہو دے دیجئے گا. یہ ہو گیا. اب اس کے بعد ہم نے ایک اپنے چینل کا یہ آلریڈی بنایا ہوا تھا، اس کو ہم ابھی سیٹ کریں گے. نیچے میں کروپ کر لیتے ہیں، نیچے سے کاٹ دیتے ہیں اس کو. یہ دیکھیے برابر ملا کے پھر اس کو نیچے سیٹ کر دیا. اب اس کو بھی لاسٹ تک کھینچ دیں گے اس طریقے سے سیٹ کر دیں گے. پلس پہ دبا کے یہ دیکھیے اس طرح کھینچ دیں گے، اور خوبصورت لگنے لگا ذرا دیکھنے میں. اب آگے کی باری آتی ہے لوگو لگانے کی. یہ لوگو ہے، یہ بھی میں نے آلریڈی پہلے سے بنایا ہوا ہے، آپ کو بھی پہلے سے بنا کر کے رکھنا ہے. میں اس میں صرف سیٹ کرنے کا کر کے بتا رہا ہوں کہ کس طریقے سے میں سیٹ کرتا ہوں. یہ دیکھیے یہ کٹ گیا برابر میں. یہ بنانے کا بھی بہت آسان طریقہ ہے، اگر آپ کہیں گے کہ میں اس پر بھی ایک ویڈیو بنا دوں گا. یہ لاسٹ سے اس کو کاٹ لیں گے. اب MP3 ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں اور اسے بھی سیٹ کر دیتے ہیں. دیکھیے MP3 بھی سیٹ ہو گیا. لاسٹ حصے کو اس میں سے بھی کاٹ دیں. ابھی ہماری ویڈیو آلریڈی تیار ہے. ایک کام اور کر لیتے ہیں، اس میں دیکھیے ہم پلس کو سلیکٹ کر لیں گے. اب یہ دیکھیے ویڈیو ہماری پوری تیار ہو چکی ہے. اس طریقے سے ہی ہم ویڈیو بناتے ہیں جو آپ ہمارے چینل پر دیکھتے ہیں.